اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سوشل میڈیا کے اوپر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے بہت سارے دوست احباب شناویں لکھ رہے ہیں اور بہت اچھا لکھ رہے ہیں لیکن بہت سارے لوگوں کو اس نظام کو سمجھنے میں دقت بھی پیش آ رہی ہے ان ویڈیوز کے ذریعے انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ان تمام سوالوں کے جواب دیے جا سکے اور آپ لوگوں کی آرا سے آپ لوگوں کے فیڈ بیک سے مزید بہتریاں لانے کے لیے بھی کوششیں کی جائیں گی تو اس لیے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ لازمی ان ویڈیوز کو دیکھیے گا اور ان ویڈیوز کے ذریعے جو میسج آپ تک آئے اسے اگر سمجھنے میں دقت ہو تو آپ ضرور کمنٹ میں ہمیں بتائیے گا کہ آپ کو کس قسم کی مشکلات درپیش ہیں اب چلتے ہیں ہم شناخت الفتح جی کی طرف الف بے پے تے شناخت کے اندر اگر دیکھا جائے تو ان دونوں کی ایک ہی آواز ہے وہ ہے تا تا کے لیے چونکہ تے بھی موجود ہے اور یہ توے بھی موجود ہے تو یہ جو ہے اس کو ہم ڈیلیٹ کر دیتے ہیں اس حروف تہجی سے تاکہ ہمارے پاس تا کے لیے ایک ہی آواز آئے اور وہ ہے تے سے ہمارے پاس سا ساؤنڈ ہے دیکھیے سے سین اور سواد یہ تینوں مل کے ہمارے لیے سا کی ایک ہی آواز دے رہے ہیں سے اور سواد دونوں جو ہیں یہ ہماری ہماری زبان کو لکھنے میں ان کی ضرورت نہیں رہے گی ہے اور خے یہ دونوں ہلکی حروف ہیں گویا کہ ہلکی جو دو حروف تھے یہاں سے بھی کٹ گئے اور آگے بڑھتے ہیں اس پہ زال ہمارے لیے ایک ساؤنڈ ہے ز یہ چار آوازیں ہیں یعنی کہ صرف ایک آواز کو ایک آواز کی ریپرزنٹیشن کے لیے ز ساؤنڈ کے لیے زال زے زواد زوے صرف ہم رکھیں گے زال کو سوری زے کو اسی طرح یہ جو آواز ہے یہ بھی شنا کے اندر پرونس نہیں کی جاتی اس کو بھی حروف تہجی سے ہٹا دیا گیا یہ وہ تمام حروف ہیں عین غین فے قاف یہ بھی شنا کے اندر پرونس نہیں ہوتے ابھی بات یہاں ختم نہیں ہوئی اب ہم ان آوازوں کی طرف آتے ہیں جو آوازیں شنا میں موجود ہیں لیکن اردو حروف تہجی کے اندر موجود نہیں ہے ٹرے یا ٹرا ساؤنڈ چ رے ر اس کے اوپر بھی چار رکتے آ گئے ش نا وہ حروف جو ہم نے اردو حروف تہجی سے لیے اور ان کے اندر ریڈ کلر میں آپ کو واضح طور پہ نظر آ رہے ہیں جو آوازیں شنا کے اندر موجود تھی لیکن اردو کے اندر موجود نہیں تھی تو ان کی یہ شکلیں جو یقیناً نئی ہیں جن کو پہلے اردو حروف تہجی کے اندر آپ نے نہیں دیکھا ٹرک کی آواز ہے اس کے ساتھ اگر آپ اس کی اضافت کر دیں گے یہ ٹرک بن جاتا ہے ٹرک اور اسی طرح ز کی آواز کے ساتھ آپ یہ لگا دیں جشنی ہے یہ چھ بن جاتا ہے اب ہم کچھ مثالیں دیں گے تاکہ دیکھنے والوں کو چیزیں یاد رہ سکیں ٹرک ٹرے چ چندری ڈر را بھائی ش ش چھ ہنا ہنے انڈا مجھے امید ہے کہ ہماری آج کی گفتگو یقیناً قابل فہم تھی اور جو اگلی گفتگو ہوگی وہ انشاءاللہ اس کے مرکبات کو بھی ڈسکس کریں گے اور ان کے اوپر مثالیں بھی دیں گے اور اس کے بعد ہم واور کو ڈسکس کریں گے اور اس کے بعد ہم ٹون کے اوپر بھی بات کریں گے تو میں اپنے دیکھنے والوں سے گزارش کروں گا کہ وہ ہمارے ساتھ رہیں اپنی قیمتی آرا سے ہمیں